अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी वसीम अल्ताफ साहब जो कि पॉलिटिकल एनालिस्ट भी हैं और हम उन्हें डिफरेंट चैनल्स पे भी देखते रहते हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए हैं। थैंक यू। सर बजट आ गया है, पाकिस्तान का बजट अनाउंस कर दिया गया है। उसके साथ साथ पेट्रोल प्राइस 10 रुपए कम कर दी है, बिजली की प्राइस 6 रुपए पर यूनिट बढ़ा दी है। और सबसे मज़ेदार बात जो मुझे कल से मैं जिस पे हंस रही हूँ वो ये कि शहबाज शरीफ साहब का ये कहना है कि जो आईएमएफ का नेक्स्ट प्रोग्राम होगा वो पाकिस्तान के लिए आखिरी होगा। तो अब मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या आईएमएफ ने निकाल दिया है और कहा है दोबारा मत आना, जो ये आखिरी प्रोग्राम गिन रहे हैं, या वाकई में पाकिस्तान ने सोचा है कि दोबारा जो है इस तरह से लोन मांगने ना जाए। नहीं, मेरा ख्याल है सियासी नारे हैं ये। अब पता नहीं, ये मैं तो पहले समझा ही नहीं कि ये जो इस वक्त प्रोग्राम अभी एक रिसेंटली जो है वो प्रोग्राम खत्म हुआ है, इसकी बात कर रहे हैं, या वो जो $6 बिलियन का जिसको ये $8 बिलियन का भी करना चाह रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है ये उसी की बात कर रहे हैं, वो जो 6 बिलियन या $8 बिलियन का है। तो वो एक प्रोग्राम अगर वो करते हैं तो फिर वो प्रोग्राम तो खत्म हो जाएगा फिर 1 साल के अंदर अंदर। तो फिर उसके बाद वो अगला प्रोग्राम वो लेते हैं नहीं लेते, अभी तक तो देखें बड़ा कंफ्यूजन है इस हवाले से। मेरा ख्याल है बेसिकली ये एक सियासी नारा है कि हम खत्म कर देंगे। और ये आपको याद होगा कि एक दफा पहले भी ये पीएमएलएन की हुकूमत में ये सब कुछ किया जा चुका है जी, कि अब आईएमएफ से हम कुछ नहीं लेंगे, लेकिन फिर दोबारा चले गए वहां पे। तो ये मेरा ख्याल है प्योरली एक एक पॉलिटिकल स्लोगन है, ये इनको जाना पड़ेगा क्योंकि इसके बगैर चारा नहीं है। और आईएमएफ से लोन लेंगे तो फिर इनको अरब मुल्कों से भी कुछ मिलेगा, अदरवाइज तो इनको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये जाएंगे, बहरहाल जरूर जाएंगे, इसके बाद भी जाएंगे। लेकिन दूसरी बात ये है कि अब ये जो प्रोग्राम आईएमएफ का खत्म होगा तो शहबाज शरीफ होंगे नहीं होंगे, कहाँ होंगे, किसने देखा है, कौन जानता है। तो बस वो लोगों को खुश करने के लिए इन्होंने कह दिया है। जी अर्जु। बिल्कुल ऐसा ही है सर। लेकिन सर जो बजट आया है उस बजट को आप कैसे देखते हैं एज अ पाकिस्तान के सिटीजन? आपको लगता है कि कोई महंगाई में कमी हुई होगी, कुछ थोड़ा सा रिलीफ मिला होगा, या ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता? देखिए, इन्होंने काफी सारी जो है ना वो गिमिक्री की है। हम्म। यानी एक तरफ तनख्वाहें बढ़ाई हैं, दूसरी तरफ टैक्स रेट्स भी बढ़ा दिए हैं, और उसके बाद फिर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की प्राइसेस बढ़ा दी हैं। तो अब वो अल्टीमेटली होगा ये कि आप जब कैलकुलेट करेंगे तो एंड पे आपको नुकसान ही हो रहा होगा। यानी आपकी जो नेट इनकम है वो अल्टीमेटली कम हो जाएगी। जितना आप टैक्स देंगे, जितनी इनकम बढ़ी है उसी हिसाब से टैक्स भी बढ़ा है। और आप देखें तो मिसाल के तौर पे एक साहब को फायदा हो रहा था ₹3000 का नेट फायदा, तो आपने साथ ही फ्यूल प्राइसेस बढ़ा दी हैं, आप बिजली की प्राइसेस आप बढ़ा रहे हैं, तो वो फिर एंड पे यही होगा कि वो नुकसान ही होगा। तो मेरा ख्याल है कि ये अगेन वही जो मैंने पहले बात की कि वो हिंसों का हेर फेर है, और उसमें कोई एज सच किसी को फायदा नहीं होगा, नुकसान ही होगा। जी आरजू। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन सर साथ ही हम देखते हैं कि बार बार आईएमएफ के पास जाते हैं, कभी वर्ल्ड बैंक के पास जाया जाता है, कभी सऊदीया तो कभी चाइना। क्या इस तरह से कंट्रीज चल सकती हैं? अभी मैं कुछ दिन पहले, बल्कि एक दिन पहले ही किसी साहब का मैं देख रही थी, वीडियो उन्होंने बनाई थी, तो या ट्विटर ट्विटर के ऊपर भी उन्होंने लगाया था कि अगर पाकिस्तान F-16 जो लिए हैं यूएस से वो वापस कर दे तो ये बहुत पैसे बच जाएंगे, उसके बजाय जो यहीं पे जो बन रहे हैं फाइटर जेट वही इस्तेमाल करें। लेकिन क्या ये इतना बड़ा डिसीजन ले पाएंगे? नहीं नहीं, वो अब F-16 वापस तो नहीं लेंगे ना। वो तो उन्होंने बेच दिए, पैसे ले लिए, हम्म। अब तो वो वापस नहीं लेंगे। लेकिन ये है कि आप देखिए कि इस मर्तबा 2122 अरब रुपए डिफेंस के लिए मख्तस किए गए हैं। और यानी एक ऐसे मुल्क में जिसको एज सच अभी कोई इतनी इतनी बड़ी कोई थ्रेट भी नहीं है, यानी इन लोगों को।
इंडिया से कोई थ्रेट नहीं है इनको, अफगानिस्तान में वो इस काबिल नहीं है कि वो एक कन्वेंशनल वॉर लड़ सकें इनके साथ, वो बस थोड़ा बहुत वो कुछ शरारत करते रहते हैं, वो उसको काउंटर कर लेते हैं, और कोई हमारा ऐसा कोई दुश्मन है नहीं, ऐसा कोई इशू है नहीं हमें। लेकिन 2100 यानी 2122 अरब रुपए इन्होंने डिफेंस के लिए मख्तस किए हैं, और आप ये देखिए कि कोई 1000 अरब जो है वो पेंशन्स के लिए है, और उसमें 65% वो भी जो रिटायर्ड फौजी हैं उनके पास जाएगा। और इसके अलावा फिर आप ये देखिए कि कोई 255 अरब रुपया पुलिस, और वो पुलिस जो फेडरल पुलिस है वो तो कोई इतना बड़ा इदारा नहीं है, लेकिन उसके अलावा जो पैरामिलिट्रीज हैं, यानी मुजाहिद फोर्स है, रेंजर्स है, एफसी है, कोस्ट गार्ड्स हैं, स्काउट्स हैं, वो सारा पैसा वो वजारत दाखिला के बजट से जाएगा। और बुनियादी तौर पे वो भी हमारी डिफेंस ही की एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, सर्विंग आर्मी ऑफिसर्स वहाँ पे काम करते हैं। फिर उसके अलावा फिर जो हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम है, और फिर जो मिसाइल प्रोग्राम है, और फिर जो हम बाहर से मुख्तलिफ असलहा ख़रीदते हैं, जो स्पेशल प्रोजेक्ट्स हैं मिसाल के तौर पे असलहे के, उसका तो कोई इसमें ज़िक्र नहीं है। फिर कितना हमने जो कर्जा लिया हुआ है और उस पे हम सूद अदा करते हैं, उसमें से कितने फीसद वो सूद है जो कि डिफेंस इक्विपमेंट हासिल करने के लिए इस्तेमाल हुआ वो कर्जा। कुछ लोगों का ख्याल है कि मिसाल के तौर पे अगर फ़र्ज़ कर लें 9775 अरब रुपया हम इस साल दे रहे हैं ये कर्ज़ों की मद में, तो उसमें से कुछ लोगों का ख्याल है कि आधा कर्जा वो है, आधी इंटरेस्ट पेमेंट वो है जो डिफेंस रिलेटेड इक्विपमेंट के हसूल के लिए इस्तेमाल की गई। तो ये सारी चीज़ें अगर आप कैलकुलेट करें तो ये हमारा जितना जो एफबीआर हमारा जो बजट का 18,880 अरब रुपए का जो बजट है, उसमें से आधा जो है वो जा रहा है ये इस पे सूद की अदायगी में, और आधा जा रहा है डिफेंस पे। तो बाकी जो सारा मुल्क है वो तो फिर मजीद कर्जे लेके जो है वो चल रहा है, मजीद कर्जों पे चल रहा है, जिनका कि हमने आगे सूद फिर पे करना है। तो ये इस तरह की सूरत हाल है जी। ये तो सिचुएशन अब देखें ना, जितना बजट है उसका आधा तो हम सूद अदा कर रहे हैं, और बाकी जो बचा है वो डिफेंस पे जा रहा है, सब्सिडीज हैं। बिल्कुल। जी, बिल्कुल जैसे ऐसा। लेकिन सर कई बार जो मैं हिंदुस्तान में जब ज्वाइन करती हूँ, चाहे यूट्यूब चैनल हो चाहे टीवी चैनल हो, वो कहते हैं जी देखें G7 में हिंदुस्तान तो है भी नहीं, फिर भी उनके प्राइम मिनिस्टर को इनवाइट किया जाता है। आप लोगों को क्यों इनवाइट नहीं करते? छोटी छोटी कंट्रीज को बुलाते हैं, पाकिस्तान को नहीं बुलाते। आपको नहीं लगता कि हम कहीं ना कहीं कुछ गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से हम इस रीजन में बहुत पीछे होते जा रहे हैं, और भारत कहीं ना कहीं कुछ ठीक कर रहा है जो वो बहुत आगे होते जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंस मिल रही है उनको इस रीजन में? देखिए ना, भारत की इंपॉर्टेंस की वजह उसकी इकोनॉमिक पावर है। इकोनॉमिक पावर की वजह से दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, एक इकोनॉमिक पावर है, उनके बड़े स्ट्रॉन्ग और स्टेबल फॉरेन रिलेशंस हैं, उन्होंने दुनिया के साथ बना के रखी हुई है, इसीलिए उनकी इज्जत है। हम तो हर किसी से लड़ाई लेते फिरते हैं, इंडिया से हमारी लड़ाई है, अफगानिस्तान से हमारी लड़ाई है, ईरान से हम नाराज़ हैं, बांग्लादेश हमें अच्छा नहीं लगता, अमेरिका के बारे में हमारे मनफी ख्यालात हैं, यूरोपियंस को हम अच्छा नहीं समझते। तो हमने तो किसी के साथ भी अच्छे तल्लुकात नहीं रखे। दूसरा, हम फ़कीर हैं, पैसे माँगते हैं दूसरों से जाके। अब जब जो शख़्स पैसे माँगता हो, उसको तो कोई अपने घर भी नहीं बुलाएगा ना, कि यार मेरे घर आएगा तो ये पैसे माँगने लग पड़ेगा। तो अब G7 में हमें क्यों बुलाएँगे वो? G7 में तो उन लोगों को बुलाएँगे ना जिनको वो रिगार्ड देते हैं, जिनकी वो रिस्पेक्ट करते हैं, जिन्होंने उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखे हैं, जिनसे उनको कोई फ़ायदा है, जिनकी एक बहुत बड़ी कंज्यूमर मार्केट जो है वो उनको अवेलेबल है, वो लोग
بلائے جاتے ہیں G7 سمٹ میں، بھکاریوں کو کون بلائے گا؟ سیدھی بات ہے۔ صحیح بات ہے، لیکن سر کہیں نہ کہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس تو نیوکلیئر ایسٹس ہیں، ہمارے پاس تو ایٹم بم ہے، تو اس وجہ سے لوگوں کو ہم ڈراتے رہتے ہیں، ہم بتاتے رہتے ہیں ہماری بڑی امپورٹنس ہے۔ کیا وہ نیوکلیئر ایسٹس یا جو ایٹم بم بنایا اس کی وجہ سے بھی ہمیں نہیں بلا رہے؟ پھر تو میرا خیال ہے شمالی کوریا کو بھی بلانا چاہیے، ان کے پاس بھی بہت بڑی فوج ہے، ان کو بھی بلائیں، ٹھیک ہے جی، ان کو تو وہ نہیں بلا رہے۔ تو اصل میں یہ سارے نیوکلیئر ایسٹس دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، سوویت یونین کے پاس نہیں تھے، کیا اشر ہوا اس کا؟ اور ایک یوکرین جیسا ملک جو ہے وہ اس نے اس کو ایک مصیبت ڈالی ہوئی ہے اتنے عرصے سے، وہ کچھ کر نہیں پا رہا وہاں پہ ابھی، اب دیکھیں نا۔ اور بات یہ ہے کہ جو ہم جو دنیا کو خام خواہ نا وہ بڑھ کے مارتے ہیں، جی ہمارے پاس ہمیں اسلحہ دو، ہمیں پیسے دو، ہمارے پاس نیوکلیئر ایسٹ ہیں، ہمارے پاس بم ہیں، میزائل ہیں ہمارے پاس، ہمارا خیال کرو۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ مطلب یہ یعنی وہ پرانے زمانے میں وہ بہروپیے نہیں ہوتے تھے، وہ اینٹ پکڑ کے چہرے پہ رنگ ملا ہوا ہوتا تھا اور وہ ایک اینٹ پکڑ کے سڑک پہ کھڑے ہوتے تھے، تو کوئی بندہ آتا تو اینٹ اس کو مارنے کا وہ ایک ڈرامہ کرتے تو وہ بھاگ پڑتا۔ اب جب وہ بھاگتا تو وہ پیچھے بھاگ پڑتے، اور وہ اب آگے بھاگ رہا ہے، پیچھے بھاگ رہے ہیں، پھر وہ رک جاتا تو اس کو اس سے پیسے مانگتے، پھر وہ پیسے دیتا تو پھر وہ اس کو چھوڑ دیتے، اور اگر کوئی جو ہے وہ اس کے کھڑا ہو جاتا تو پھر وہ بالکل ہی وہ بیٹھ جاتے تھے۔ تو ہمارا بھی یہی حال ہے کہ بہروپیوں والا کام کر رہے ہیں ہم، کہ اینٹ پکڑی ہوئی ہے اور خام خواہ ہر ایک کو دکھاتے پھر رہے ہیں جی ہمارے ہاتھ میں اینٹ ہے، یہ ہم آپ کو اینٹ ماریں گے۔ تو اب وہ دنیا اس اینٹ سے نہیں ڈر رہی نا، اب حالات بدل گئے ہیں، حالات اب وہ نہیں رہے پہلے والے، اب تو دنیا ساری جو ہے وہ مخالف ہو چکی ہے اس طرح ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کے، کوئی بھی ان کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے، محض ڈیٹرنس کے لیے ہوتے ہیں، یہ استعمال کے لیے نہیں ہوتے۔ تو آپ میرا خیال ہے بہت ہی یہ ایک چھوٹی حرکت ہے کہ آپ کہیں جی ہم بم استعمال کریں گے نہیں تو آپ یہ کریں، اور ہم ہمارا خیال کریں نہیں تو پھر ہم بم ماریں گے، اور ہم یہ ہیں اور ہم وہ ہیں، کوئی باتیں کرنے والی ہیں، کوئی بچھو مگر اور یہ جی شیخ رشید جیسے بندے کہہ رہے ہیں جی ایک ایک پاؤ کے بم ہے ہمارے پاس، ہم وہ ماریں گے۔ یار یہ کیا بات ہے؟ مطلب یہ آپ کو تو شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے۔ نہیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر۔ شیخ رشید سے مجھے یاد آیا کہ ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ بھارت سے ہمیں ٹرمز ٹھیک کرنے، لیکن دوسری طرف سر جتنی سویلین گورنمنٹس آتی ہیں، آتے کے ساتھ ہی پہلا سٹیٹمنٹ بھارت کے خلاف دیتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ یہ بھی سمجھتے ہیں، ہمیں اس سے ڈراتے بھی رہتے ہیں، بھارت یہ کر دے گا، بھارت وہ کر دے گا، بھارت ہمیں کھا جائے گا۔ جبکہ دوسری طرف افغانستان ہے، افغانستان مسلسل بارڈر پہ ٹینشن ہے۔ آپ جانتے ہیں ٹی ٹی پی والے اٹیک کر رہے ہیں، افغانستان کی گورنمنٹ کہتی ہے جی آپ جانے تو ٹی ٹی پی جانے، اور اگر انہیں ساتھ بھی دینا ہوتا ہے تو وہ ٹی ٹی پی کا ساتھ دیتے ہیں۔ ہم نے کبھی وہ رویہ افغانستان کے ساتھ نہیں کیا جو ہم بھارت کے ساتھ کرتے ہیں۔ افغانستان سے بھی مسلسل ٹینشن پڑی ہوئی ہے، لیکن کوئی افغانستان کا نام نہیں لے رہا اس وقت بھی، وہ جی بڑے ہمارے بھائی ہیں۔ تو یہ فرق کیوں ہے؟ اور یہ سویلین گورنمنٹ جو ہیں یہ آخر سنبھال کیوں نہیں پاتے ہیں ملک کو؟ یہ ہر کچھ دن کے بعد ان کو ہٹانا پڑ جاتا ہے۔ اصل میں سویلین گورنمنٹس بھی دیکھ لیتی ہیں نا کہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ کیا چاہتے ہیں، تو طاقتور حلقے یہی چاہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ دشمنی رہے، اور وہ پھر بیانات بھی اسی قسم کے دیتے ہیں کہ جی ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ افغانستان کے حوالے سے ہم کلیئر ہی نہیں ہے کہ ہماری پالیسی کیا ہونی چاہیے، ہمیں ابھی تک وہ کلیئرٹی ہی نہیں ہے۔ انڈیا کے حوالے سے کلیئرٹی ہے، اور وہ کلیئرٹی یہ ہے کہ دشمنی رکھنی ہے، طاقتور حلقے چاہتے ہیں کہ دشمنی رکھی جائے، تو سیاسی حکومتیں پھر اینٹی انڈین سٹیٹمنٹس دیتی ہیں۔ افغانستان کے حوالے سے ہمارے طاقتور حلقے بھی کنفیوزڈ ہیں، ان کو بھی نہیں پتا کہ ہماری پالیسی کیا ہونی چاہیے افغانستان کے حوالے سے۔ تو وہ کبھی تو وہ افغانستان پہنچ جاتے ہیں، وہاں جا کے وہ چائے وائے پیتے ہیں، تصویریں آ جاتی ہیں، ان کے ساتھ کبھی مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں، کبھی ان کو اپنا بھائی کہتے ہیں، کبھی
ان کو بلاتے ہیں تو وہ ابھی تک سوچ رہے ہیں کہ اب پالیسی کیا رکھی جائے افغانستان کے حوالے سے، اس لیے وہ کوئی کھل کے کوئی وہ کلیئر کٹ بیان نہیں دیتے، وہ کوئی کبھی ایک بیان دیں گے کبھی دوسرا دیں گے، انڈیا کے بارے میں کلیئر ہے، تو یہ بیسک ڈفرنس ہے اس میں۔ کیونکہ سر ایران نے بھی اٹیک تو ایران نے بھی کیا تھا، اور اس کے کچھ دن کے بعد ہی وہ جو ایران کے پریزیڈنٹ جن کا ہیلی کاپٹر کریش ہوا تھا وہ پاکستان بھی آ گئے تھے، اور ہم نے پھر ان کو گلے لگا لیا تھا۔ تو یہ رویہ ہم ہندوستان کے ساتھ کیوں نہیں رکھتے؟ اس لیے کہ ویسے تو دنیا کی ہر وہ کنٹری جس کے پاس پیسہ ہے، جس سے ہم لون لے سکتے ہیں، اس سے ہم گلے بھی ملتے ہیں، ہاتھ بھی ملاتے ہیں۔ بھارت کی اکانومی ہمارے سامنے ہے، تو پھر آخر ہم اتنا ہچکچا کیوں رہے ہیں بھارت کے ساتھ ہاتھ ملانے میں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی اکانومی چلانی ہے نا، تو وہ انڈیا کے ساتھ دوستی کر لیں گے تو پھر وہ جو ایک بہت بڑی یہاں پہ اکانومی ہے وہ نہیں نہ چلے گی، پھر وہ اکانومی چل ہی رہی ہے اس بنا پہ کہ انڈیا کے ساتھ انڈیا کی تھریٹ موجود رہے اور بجٹ آتا رہے، اور وہ اپنی اکانومی جو ہے، اپنی جو بزنس امپائر ہے وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرتی رہے۔ تو بیسیکلی تو یہ چیز ہے نا، ادروائز تو میرا خیال ہے اگر ہم انڈیا کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں تو فائدہ تو ہمارا ہے، یعنی ہمارے جو مینوفیکچررز ہیں، ایکسپورٹرز ہیں، ان کو اتنی بڑی ایک مارکیٹ مل جائے گی، بہت سی چیزیں جو ہم یورپ سے منگواتے ہیں وہ بڑی سستی ہمیں انڈیا سے مل سکتی ہیں۔ انڈیا اور سینٹرل ایشیا کے درمیان جو ایک راہداری ہے اس کو ہم اگر چالو کر دیں تو ہم بہت ریونیو کما سکتے ہیں اس سے، اور بہت سے ہمارے جو کامن ایشوز ہیں، بہت سے مسائل ہیں، وہ ہم مل جل کے حل کر سکتے ہیں۔ انڈیا کے ایکسپیرینس سے ہم ایگریکلچر ہے، ہیلتھ سیکٹر ہے، ایجوکیشن ہے، ان میں ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن بس وہ یہ ہے کہ 24 کروڑ لوگ جو ہیں وہ اس وجہ سے محروم ہیں اس سب سے، کیونکہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ نہیں چاہتے کہ انڈیا کے ساتھ دشمنی ہو، دوستی ہو، تو وہ دشمنی رکھی ہوئی ہے انہوں نے، اور اس دشمنی کا پھل کھا رہے ہیں وہ، لیکن اور سر عوام سفر کر رہے سر ہیں۔ سر کیا کبھی جو ہمارے یہاں جو ڈیموکریسی ہے یا ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے، کیا کبھی وہ انڈیپینڈنٹ ہو سکے گی؟ کیا کبھی وہ ان جو کہنا چاہیے طاقتور حلقے ہیں، کیا کبھی یہ ان میں سے نکل پائیں گے کہ اپنے فیصلے خود کر سکیں اور ان کو ان کی جگہ پہ رکھا جائے؟ مطلب جو ان کا کام ہے یہ وہ کریں، ہر چیز میں جو گھسے ہوتے ہیں اس میں سے نکالا جا سکے گا کبھی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ بالکل ایسا ہوگا، اور بہت زیادہ دور بھی نہیں ہے وہ وقت، کیونکہ اب بہت سی جو قوتیں ہیں اس ملک کے اندر انہوں نے بھی اپنے آپ کو اسرٹ کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس میں ایک سیاسی قوت اس وقت بہت اسٹرانگ ہو چکی ہے۔ سیدھی بات میں آپ کو بتاؤں، عدلیہ جو ہے، عدلیہ نے بھی اب اپنے آپ کو اسرٹ کرنا شروع کیا ہے، اور اس کے علاوہ پھر سول سوسائٹی آپ کی، ٹھیک ہے، تو ایک جنرل اوپینین اب عوام میں بن چکا ہے کہ ہمیں اس دلدل سے باہر نکلنا ہے، اور ہمیں وہی راستہ اختیار کرنا ہے جو امن کا راستہ ہے، جو دوستی کا راستہ ہے، جو ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے کا راستہ ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اب بہت بڑی ایک تبدیلی آ چکی ہے، اکنامک کرائسس بہت شدید ہو چکا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اب جتنے یہ ہم اپنے پر پھیلا چکے ہیں، یہ مزید ان کو سپورٹ کرنا مشکل ہو جائے گا، بہت مشکل ہو جائے گا، ابھی بھی مشکل ہو چکا ہے اور اس سے زیادہ مشکل ہوگا۔ تو اور کوئی چارہ رہ نہیں جائے گا سوائے اس کے کہ ہم ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستی قائم کریں اور اچھے تعلقات کا آغاز کریں۔ کیا وہ کرنا چاہیں گے؟ میں لاسٹ میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کیا دوسرے ممالک ہم سے دوستی کرنا چاہیں گے جو اس وقت ہماری حالت ہے؟ کا مطلب ہے ہم دیکھیے مجبوری میں کر رہے ہیں، مائنڈ سیٹ ہمارا وہی ہے، ہمیں کیونکہ مجبوری پڑ گئی ہے تو ہم دوست بن رہے ہیں۔ اب دیکھیں، میرا خیال یہ ہے کہ جو دوستی ہوتی ہے نا، وہ اس میں سبھی کا فائدہ ہوتا ہے، امن میں سبھی کا فائدہ ہوتا ہے، اچھے تعلقات میں سبھی کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو جو دور اندیش لوگ ہیں، جو باشعور لوگ ہیں، جو کہ ہیں ایکچولی ہمارے ہمسائے،
وہ ہم سے زیادہ باشعور ہیں اور ہمارے سے زیادہ وہ دور اندیش ہیں، تو وہ بالکل کرنا چاہیں گے۔ گو کہ اس وقت ایک بہت نیگیٹو امیج پاکستان کا بنا ہوا ہے ہمسایہ ممالک میں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جب آپ امن کا راستہ اختیار کریں گے، آپ شرارتیں بند کر دیں گے، جو آپ شرارتیں کرتے ہیں، آپ میچور ہو جائیں گے، باشعور ہو جائیں گے، جب آپ کھوکھلے نعرے لگانا بند کر دیں گے، تو میرا خیال یہ ہے کہ پھر وہ جب وہ بھی نوٹس کر لیں گے کہ یار اب باقی یہ لوگ سیریس ہو گئے ہیں، جو کہہ رہے ہیں وہ کر بھی رہے ہیں، تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ بھی ایک پازیٹیو رسپانس دیں گے اور ڈیفینیٹلی حالات بہتر ہوں گے۔ بالکل سر، ہونا یہی چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہم لوگ پاکستان میں رہتے ہیں اور ہم یہی چاہیں گے کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ بہتر ہوں، اور نہ صرف بھارت بلکہ ایران، افغانستان، چائنا، جتنے بھی جگہ سے پاکستان کا بارڈر لگتا ہے، سب کے ساتھ ہی ہمارے ٹرمز جو ہیں وہ بہتر ہوں۔ تھینک یو سو مچ کہ آج آپ نے جوائن کیا۔ تھینک یو، تھینک یو۔